السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ملک پاکستان کے مشہور معروف نعت خوان اور اپنے بڑوں کی موجودگی میں قصیدہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. ایک دفعہ محبت ذوق اور شوق کے ساتھ درود شریف پڑھ. اگر کوئی سن کر عمر کا قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. اگر کوئی سن کر عمر کا قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. اگر کوئی سن کر عمر کا قصیدہ منہ بنائے جہنم میں جائے. اگر کوئی سن کر عمر کا قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. عمر اور حیدر دونوں برادر الگ جو بتائے جہنم میں جائے. قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. عمر کی خلافت پہ راضی علی ہے. عمر کی عدالت کا قاضی علی ہے. عمر کی خلافت پہ راضی علی ہے. عمر کی عدالت کا قاضی علی ہے. وہ روایات جھوٹی کلے کر سہارا جو نفرت بڑھائے جہنم میں جائے. اگر کوئی سن کر عمر کا قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. اگر کوئی سن کر عمر کا قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. عمر اور حیدر دونوں برادر الگ جو بتائے جہنم میں جائے. پیارا نبی کا وہ داماد حیدر. عمر ہے ہمارا وہ دلدار حیدر. وہ پیارا نبی کا وہ داماد حیدر. وہ دونوں ہیں بھائی نبی کے سپاہی جو ان کو ستائے جہنم میں جائے. قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. شجاعت کا پیکر اتل کا نشاں ہے. عمر کی خلافت پہ نازا جہاں ہے. شجاعت کا پیکر اتل کا نشاں ہے. عمر کی خلافت کے زمانہ کوئی تل ملائے جہنم میں جائے. اگر کوئی سن کر عمر کا قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. عمر اور حیدر دونوں برادر الگ جو بتائے سن کر عمر کا قصیدہ برا منہ بنائے.
بنائے جہنم میں جائے۔